बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा। मोहतरम नाज़रीन, कुछ दिनों पहले हमने एक वीडियो के ज़रिए ये पैगाम दिया था कि खुशगवार इज़्दिवाजी ज़िंदगी में शौहर का किरदार। आज इस वीडियो के ज़रिए हम खुशगवार इज़्दिवाजी ज़िंदगी में बीवी का किरदार इस उन्वान पर चंद बातें आपके सामने पेश करना चाहते हैं। मियाँ बीवी ये गाड़ी के दो पहिए की तरह हैं, दोनों का बराबर होना ज़रूरी है और हमें फ़ख्र है इस बात पर कि शरीयत इस्लाम ने हमें इसकी भी तालीम दी है कि मियाँ बीवी अपनी ज़िंदगी को खुशगवार किस तरह बनाएं। इससे पहले की वीडियो में आपने सुना होगा कि शौहर की क्या क्या जिम्मेदारियां हैं। आज की इस वीडियो में बीवी से मुताल्लिक जिम्मेदारियों को जिक्र करेंगे। जाहिर सी बात है कि साथ में रहते हैं तो दोनों को अपनी अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करना ज़रूरी है। कोई एक अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करे, दूसरा न करे, तो इससे ज़िंदगी खुशगवार नहीं गुजरती और इसके जो नुकसानात होते हैं वो वही लोग बेहतर जानते हैं जो इस मसले से गुज़र रहे हैं। शौहर बाज़ मरतबा अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं करता, बीवी की ज़िंदगी अजीरन हो जाती है। बीवी अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं करती तो शौहर की ज़िंदगी बेलुत्फ़ हो जाती है। हालांकि हमें दोनों के लिए अहकामात दिए गए हैं, दोनों के लिए अपनी ज़िम्मेदारियां पूरी करने का मौका उन्हें दिया गया है और इस पर अजर व सवाब रखा गया है। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि शरीयत ने जो भी अहकामात हमें दिए हैं इससे सिर्फ़ आखिरत नहीं बनती बल्कि दुनिया भी बनती है। खुशगवार इज़्दिवाजी ज़िंदगी पर अगर मियाँ बीवी दोनों अमल करेंगे तो इस पर जो अजर व सवाब मिलेगा वो आखिरत में मिलेगा जो मरने के बाद है। लेकिन दुनियावी ज़िंदगी दोनों की बेहतर बनेगी, न सिर्फ उनकी बेहतर बनेगी बल्कि उनकी नस्लों की बेहतर बनेगी, उनके बच्चों की ज़िंदगी बेहतर बनेगी। इसलिए आज की इस वीडियो में बीवी को किस तरह रहना चाहिए और खुशगवार इज़्दिवाजी ज़िंदगी में बीवी का क्या किरदार होना चाहिए उससे मुताल्लिक चंद बातें आप हज़रात के सामने पेश करेंगे। सबसे पहली चीज़ ये है कि बीवी अपने शौहर का एतमाद हासिल करे। नंबर एक, शौहर का एतमाद हासिल करने का मतलब ये है कि जो भी बात हो शौहर के सामने सच बोले, झूठ ना बोले, झूठ बोलने से परहेज़ करें। अगर शौहर को ये यकीन हो जाएगा कि मेरी बीवी हमेशा सच बोलती है तो बहुत सारी परेशानियां ऐसे ही ख़त्म हो जाएंगी। बीवियां एक मरतबा अगर झूठ बोल दें, दो मरतबा बोल दें, तीन मरतबा बोल दें, कभी ना कभी शौहर को पता चल जाता है कि ये झूठ बोल रही है तो इससे शौहर के दिल में बीवी की वक़्त कम हो जाती है। इसलिए पहली चीज़ ये है कि बीवी अपने शौहर का एतमाद हासिल करने की कोशिश करे और एतमाद हासिल होगा सच बोलने से, उसके सामने उसकी इज्जत करने से। नंबर दो, बहुत सारी बीवियां ये चाहती हैं कि मेरा शौहर मेरे काबू में रहे। शौहर को काबू में करने का नुस्खा है मोहब्बत। मोहब्बत के ज़रिए शौहर को अपने काबू में किया जा सकता है। मोहब्बत का मतलब क्या है? शौहर जो बात बोल रहा है हमें वो मानना है। अगर हम ये अमल करेंगे तो शौहर की मोहब्बत हमें हासिल होगी और वो शौहर खुद ब खुद हमारे काबू में आएगा। जब उसे यकीन हो जाएगा कि मेरी बीवी मेरी फर्माबरदार है तो फिर शौहर भी बीवी की फर्माबरदारी करेगा। वरना अगर शौहर कोई बात कहे जिसको पूरा किया जा सकता है, जिसको माना जा सकता है, जो बिला वजह की बात नहीं है, मुनासिब बात है, उसको भी अगर बीवी नहीं मानती है तो फिर शौहर को तैश आता है, गुस्सा आता है। वो बीवी के तईं ये समझने लगता है कि ये मेरे सर के ऊपर जा रही है
اور شیطان پھر اس میں ایسی ایسی باتیں شامل کر دیتا ہے کہ جس کی وجہ سے میاں بیوی کے درمیان نفرتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اس لیے اگر کوئی بیوی یہ چاہتی ہے کہ وہ شوہر کو قابو میں کرے تو شوہر کو قابو میں کرنے کا جو ذریعہ ہے اور جو طریقہ ہے وہ محبت ہے، کہ محبت سے کرے، اور محبت سے قابو میں کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی بات مانے، اس کے سامنے اچھے اخلاق سے پیش آئے، دوسروں کے سامنے بھی اچھے اخلاق سے پیش آئے جو گھر کی دوسرے افراد ہیں، لیکن خصوصاً اپنے شوہر کے سامنے بدتمیزی نہ کرے۔ نمبر 3، سنی سنائی باتوں سے پرہیز کرے۔ بعض مرتبہ ہوتا یہ ہے کہ شوہر کے رشتہ داروں سے متعلق کوئی بات ہم نے سنی، یعنی شوہر کی بہن سے متعلق سنی، اس کی والدہ سے متعلق سنی، اس کے کوئی اور رشتہ دار سے متعلق ہم نے کوئی بات سن لی، اس بات کی حقیقت ہمیں پتہ نہیں، اور ہم شوہر تک اس بات کو نقل کر دیتے ہیں یا کسی اور کے سامنے اس بات کو نقل کر دیتے ہیں۔ سنی سنائی باتوں کو نقل کر دینے کی وجہ سے بھی میاں بیوی کے درمیان دوری ہوتی ہے۔ بیوی کا یہ کام ہے کہ گھر کے اندر اگر وہ ہے اور کوئی بات اگر ایسی ہے تو جب تک اس کی تحقیق نہ ہو جائے وہ بات کسی اور کے سامنے نقل نہ کرے۔ اگر ہماری مستورات اس پر عمل کر لیں تو میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ بے شمار جھگڑے یوں ہی ختم ہو جائیں گے، اس لیے کہ جب میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہوتا ہے اور بات کا تصفیہ کرنے کے لیے جب بیٹھتے ہیں اور بات سامنے آتی ہے اور اس کی تحقیق کی جاتی ہے تو وہ بات سنی سنائی ہوتی ہے، غلط ہوتی ہے۔ اس لیے تیسرے نمبر کی چیز یہ ہے کہ بیوی سنی سنائی باتوں پر کان نہ دھرے، سنی سنائی باتیں کسی اور کو نقل نہ کرے۔ نمبر 4، جو خوشگوار ازدواجی زندگی میں بیوی کے کرنے کے کام ہیں اس میں یہ ہے کہ اپنے بچوں کی تربیت کا خیال رکھیں۔ اگر شوہر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گھر کے باہر کی ذمہ داریاں دی ہیں تو بیوی کو گھر کے اندر کی ذمہ داری دی گئی ہے، اور گھر کے اندر کی ذمہ داریوں میں ایک چیز یہ ہے کہ جو ہماری اولاد ہیں، اولاد کی تعلیم و تربیت کی فکر عورت کرے، اس لیے کہ فطری طور پر بچے اپنی ماں سے قریب ہوتے ہیں۔ باپ کے ذمے باہر کا کام ہے، وہ 12 گھنٹہ 14 گھنٹہ 16 گھنٹہ گھر کے باہر ہوتا ہے، روزی روٹی میں لگا ہوتا ہے، اسباب مہیا کرنے میں اس کا وقت جاتا ہے، تو بچوں کی تعلیم و تربیت سے وہ دور ہوتا ہے۔ اب بیوی کا یہ کام ہے کہ وہ گھر میں ہے اور گھر کے اندر رہ رہی ہے اور پورا دن اسے اپنے گھر میں رہنا ہے، تو وہ بیوی اپنے بچوں کی تربیت کا خیال کرے، ورنہ شوہر کو دونوں طرف دیکھنا پڑتا ہے کہ گھر کے اندر بال بچوں کی تربیت نہیں ہو پا رہی ہے اور گھر کے باہر روزی روٹی کا مسئلہ ہے، تو شوہر پھر جھنجھلاہٹ کا شکار ہوتے ہیں، شوہر ایک الگ فرسٹریشن میں چلے جاتے ہیں، بعضے لوگ اسی چیز کو لے کر کے ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ اگر بیوی اپنے بچوں کی تربیت پر توجہ دے دے تو شوہر اس طرف سے بے فکر ہو جاتا ہے اور اس کے دل میں اپنی بیوی کی محبت بڑھ جاتی ہے کہ مجھے میری بیوی نے گھر کے ماحول یا بال بچوں کی تربیت سے بے فکر کر رکھا ہے۔ تو چوتھے نمبر کی چیز یہ ہے کہ بیویاں اپنے بچوں کی تربیت کا خیال رکھیں۔ خوشگوار ازدواجی زندگی میں بیوی کا کردار، اس میں 5ویں نمبر کی چیز یہ ہے کہ خاوند کے جو رشتہ دار ہیں، شوہر کے جو رشتہ دار ہیں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ بعض مرتبہ بیوی شوہر کے ساتھ بہت اچھی طرح رہتی ہے، لیکن شوہر کے والد، شوہر کی والدہ، شوہر کے بھائی، شوہر کی بہن، شوہر کے دوسرے رشتہ داروں کے ساتھ اس کا سلوک اچھا نہیں ہوتا، اور وہ یہ سمجھتی ہیں کہ مجھے ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ دیکھیے، دنیا ہر جگہ اصول سے نہیں چلتی، دنیا ہر جگہ قانون سے نہیں چلتی، دنیا میں بے شمار جگہ ایسی ہوتی ہیں جہاں محبت سے کام کیا جاتا ہے۔ اگر ہم یہ اصول بنا لیں کہ میں اپنے شوہر کے نکاح میں ہوں تو اس کا ہی ادب کروں گی، اس کے ساتھ ہی اچھا سلوک کروں گی، دوسرے کون ہیں میرے، تو ظاہر سی بات ہے کہ شوہر اپنے والد سے، اپنی والدہ سے، اپنے بھائی سے، اپنی بہن سے وہ
قلبی طور پر جٹا ہوا ہے، فطری طور پر جٹا ہوا ہے۔ جس طرح آپ کے دل میں، ایک بیوی کے دل میں اپنے ماں باپ کی، بھائی بہن کی محبت ہوتی ہے، شوہر کے دل میں بھی اپنے بھائی بہن کی، ماں باپ کی محبت ہوتی ہے۔ اگر بیویاں اپنے شوہر کے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گی تو شوہر کے دل میں بیوی کی محبت بڑھے گی، اور اس سے میاں بیوی کے تعلقات بہتر ہوں گے، اس سے اس گھر کا ماحول بہتر ہوگا۔ اس لیے 5ویں نمبر کی چیز یہ ہے کہ بیویاں اپنے خاوند کے رشتہ داروں کی عزت کریں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان سے ملاقات کے لیے جائے تو صلہ رحمی کی نیت سے جائے۔ جب ہم اپنے شوہر کے رشتہ داروں کی عزت کریں گے تو شوہر بھی ہمارے رشتہ داروں کی عزت کرے گا۔ بہت سے میاں بیوی ایسے ہوتے ہیں جو صرف اس وجہ سے لڑ رہے ہوتے ہیں کہ وہ میرے رشتہ داروں کی عزت نہیں کرتی، اور بیوی کہتی ہے کہ میں اس کے رشتہ داروں کی عزت نہیں کروں گی۔ اس لیے خوشگوار ازدواجی زندگی میں یہ چیز بہت اہم ہے۔ بیوی کو اپنی زندگی، ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے ایک اور کام کرنا ہے جو بہت اہم ہے۔ نمبر 6، شوہر کی پریشانی کے وقت بیوی اس کو تسلی دے۔ اگر ہمارا شوہر پریشان ہے، کاروبار کے اعتبار سے پریشان ہے، سماجی اعتبار سے پریشان ہے، وہ گھر میں آئے تو ہم معلوم کریں کہ مسئلہ کیا ہے۔ اگر مسئلہ ہمیں پتہ چل جائے تو ہم انہیں تسلی دیں۔ دیکھیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا بھی کوئی انسان ہو سکتا ہے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی اور آپ گھبرا کر کے اپنے مکان پر آئے تو امی جان حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے نکاح میں تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پریشانی بتائی کہ میں اس طرح محسوس کر رہا ہوں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تسلی دی کہ نہیں، آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، آپ یتیموں کا سہارا ہیں، آپ بے سہاروں کو سہارا دیتے ہیں، آپ ضعیف لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہلاک و برباد نہیں کریں گے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں۔ یہ ہمارے لیے تعلیم ہے کہ شوہر اگر باہر سے پریشان ہو کر آیا ہے تو ہم اگر وہ بتانا چاہیں تو جب وہ بتا دیں تو ہم انہیں تسلی دیں۔ ہمیں کچھ سمجھ میں نہ آ رہا ہو تب بھی ہم اتنا کہہ دیں کہ آپ اطمینان رکھیں، اللہ آپ کے ساتھ بہتر کریں گے، آپ اطمینان رکھیں، اللہ آپ کے ساتھ بھلا کریں گے، میں دعا کروں گی، اللہ آپ کو اچھا رکھیں گے۔ یہ تسلی کے چند کلمات اگر بیوی اپنے شوہر کو کہہ دے تو پھر شوہر کے لیے بہت بڑے اطمینان کی بات ہو جاتی ہے، اور شوہر کے دل میں بیوی کی محبت بڑھ جاتی ہے۔ ہر بیوی یہ چاہتی ہے کہ اس کا شوہر اس کا ہو کر کے رہے، اس کے شوہر کے دل میں صرف اس کی محبت ہو۔ اگر ان کاموں کو ہم کریں گی تو یقیناً یہ شوہر جو ہوگا اس کے دل میں ہماری محبت آئے گی۔ نمبر 7، بیویاں یہ کریں کہ گھر کے جو کام ہیں اس کو وقت پر ختم کرنے کی کوشش کریں۔ بعض مرتبہ ہوتا یہ ہے کہ ایک کام آج ہے، بیویاں سوچتی اس کو کل کر لیں گے، دوسرے دن پھر سستی آ جاتی ہے، پھر کام بڑھ جاتا ہے، تیسرے دن سوچتی ہیں آج کر لیں گے، پھر کوئی کام نکل جاتا ہے، پھر کام رہ جاتا ہے۔ تو اس طرح گھروں میں کاموں کا انبار ہوتا ہے۔ اگر بیویاں وقت پر کوئی کام سمیٹ لیویں تو انشاءاللہ انہیں خود بھی سکون ملے گا، شوہر گھر میں آئے گا تو گھر کا ماحول اس کو بہتر ملے گا، گھر میں کام بکھرا ہوا نہیں ملے گا۔ وقت پر جو کام ہے اگر اسے بیویاں سمیٹ لیں تو اس سے ازدواجی زندگی خوشگوار گزرتی ہے۔ نمبر 8، گھر کو صاف ستھرا رکھیں۔ شوہر اسے پسند کرتا ہے کہ اس کا گھر صاف ستھرا ہو۔ ہفتے میں 1 دن، 2 ہفتے میں 1 دن ہم یہ وقت طے کر لیں کہ ہمیں اپنے گھر کی صفائی کرنی ہے۔ ویسے بھی صفائی نصف ایمان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ صفائی کو پسند کرتے ہیں، اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو اللہ پسند کرتے ہیں۔ شوہر کا مزاج صاف ستھرا رہنے کا ہوتا ہے، اگر نہ بھی ہو تو بھی انسان صفائی کو پسند کرتا ہے۔ تو بیوی اگر گھر میں ہے تو وہ یہ خیال رکھے کہ میرا گھر جیسا بھی ہو، چاہے وہ چھوٹا ہو، بڑا ہو، ٹوٹا پھوٹا ہو یا اچھا ہو، کم از کم اپنے کمرے کی صفائی ہر بیوی رکھے۔
शौहर को ये चीज़ पसंद होती है तो घर को साफ सुथरा रखना ये खुशगवार इज़्दिवाजी ज़िंदगी का एक उसूल है। शौहर के घर में आने से पहले अपने आप को भी साफ सुथरा रखें। शौहर जब घर के बाहर होता है तो वो सुकून हासिल करने के लिए घर पर आता है। वो बहुत सारी चीज़ें देखता है, उसकी नज़र से अच्छा बुरा सब गुजरता है। वो ये चाहता है कि उसका घर भी अच्छा रहे, वो ये चाहता है कि उसकी बीवी भी अच्छी रहे। ये बहुत बड़ा अलमिया है कि हमारी बीवियाँ, हमारी मस्तूरात, हमारी बहनें जब कहीं फंक्शन में जाना होता है तो पूरी तरह तैयार होकर के जाते हैं, लेकिन जिस शौहर के लिए वो इस घर में आई हैं उस शौहर के सामने कोई बनाव सिंगार नहीं होता। शरीयत इसका उल्टा, शरीयत जो हुक्म दे रही है हम उसका उल्टा कर रहे हैं। शरीयत का हुक्म ये है कि हम अपने घर को पाक साफ रखें और अपने शौहर के लिए हम बनाव सिंगार करें, अपने शौहर के लिए हम मेकअप करें, लेकिन हमारी मस्तूरात इसका उल्टा करती हैं। तो शैतान शौहर के दिल में बाज़ मरतबा गलत ख्याल डाल देता है कि ये किसके लिए बन रही है और संवर रही है, हालांकि होता ऐसा कुछ नहीं, लेकिन शैतान मौके की तलाश में होता है। इसलिए खुशगवार इज़्दिवाजी ज़िंदगी में बीवी का किरदार एक ये भी है कि जहाँ वो अपने घर को साफ़ सुथरा रखे, वो अपने आप को भी साफ़ सुथरा रखे। दिन भर घर में अगर काम है तो शौहर के आने से पहले कम से कम अपने आप को साफ़ सुथरा रखने की कोई तरतीब बना लें। इससे होगा ये कि शौहर का दिल खुश होगा। जिस तरह हम ये चाहती हैं कि हमारे शौहर अच्छे रहें, साफ़ सुथरे रहें, शौहर भी ये चाहते हैं कि बीवियाँ उनकी साफ़ सुथरी रहें। उमूमन ऐसा होता नहीं है, जिसकी वजह से शौहर के दिल में बीवी के लिए कोई ख़ास वक़्त नहीं रह जाती और बीवियाँ फिर ये समझती हैं कि क्या बात है कि हमारे शौहर हम पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। अगर हम साफ़ सुथरे उनके आने से पहले हो जाएं, अपने आप को साफ़ सुथरा कर लें, तो यकीनन शौहर की तवज्जो हमारी तरफ होगी। नंबर 9, जब शौहर रुखसत हो रहे हों घर से तो बीवी अपने शौहर को दुआ के साथ रुखसत करे, फ़ी अमानिल्लाह कहकर रुखसत करे। अल्लाह आपके ईमान की, जान की, माल की हिफाजत करे, ये कहकर रुखसत करे। शौहर को खुशी होगी कि मेरी बीवी मुझे रुखसत कर रही है, मैं घर से बाहर जा रहा हूँ, मैं दुआ पढ़ के निकल रहा हूँ, लेकिन मेरी बीवी फ़ी अमानिल्लाह कि आप अल्लाह के हिफ्ज़ व अमान में रहें, ये बोल करके रुखसत कर रही है। आपकी मोहब्बत शौहर के दिल में बहुत बढ़ जाएगी। ये हमारा इस्लामी तरीक़ा है शौहर के दिल में मोहब्बत हासिल करने का। और खुशगवार इज़्दिवाजी ज़िंदगी में बीवी का किरदार एक ये भी है कि शौहर की ज़रूरत को पूरा करने में तामुल ना करे। शौहर अगर अपनी ज़रूरत पूरी करना चाहता है तो बीवी के लिए अगर कोई बीमारी ना हो, बीवी के लिए कोई शरई उज़्र ना हो, तो बीवी शौहर की ज़रूरत पूरी करें। अगर वो ऐसा करेंगी तो शौहर खुश होगा। इसमें एतदाल है, इसमें एतदाल है। ऐसा नहीं है कि उसमें बीवी की सेहत का ख्याल न रखा जाए, उसकी बीमारी का ख्याल न रखा जाए, ऐसा नहीं है, बल्कि शौहर को भी एतदाल की तालीम दी गई है और बीवी को भी एतदाल की तालीम दी गई है। बेशुमार बुराइयाँ इस वजह से भी वजूद में आती हैं कि शौहर की ज़रूरत अपने घर पे पूरी नहीं हो पाती। अगर हम इन तालीमात पर जो मुख्तसर हैं इस पर अगर हम अमल करने लगेंगे तो यकीनन हमारा घर खुशगवार बनेगा। किसी कहने वाले ने कहा है कि अगर घर में औरत ये तय कर लेवे कि मुझे अपना घर जन्नत का नमूना बनाना है, तो फिर वो घर घास फूस का हो, लकड़ी का हो, टूटा फूटा हो, लेकिन औरत अपने अखलाक से उस घर को जन्नत का नमूना बना सकती है। और अगर कोई औरत ये तय कर लेवे कि मुझे घर में सुकून नहीं लाने देना है, मुझे घर को जहन्नम का नमूना बनाना है, तो ताज महल और शीश महल में भी रहने वाली औरत सुकून से नहीं रह सकेगी। अल्लाह तबारक व तआला हमें खुशगवार इज़्दिवाजी ज़िंदगी अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।